अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान नादिया बुखारी। रवैया की एक नई एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहती हूं। नाज़रीन, जिस तरह कि आप जानते हैं कि आजकल इलेक्शन का ज़ोर आपको नज़र आ रहा है। लोग और सियासतदान जो हैं वोट मांगने के लिए बेताब हैं ताकि इलेक्ट होकर वो मुल्क और कौम की खिदमत कर सकें। यही सियासतदान कहते हैं। लेकिन क्या ये ज़रूरी है कि आप सियासत में आएँ और इलेक्ट हों और फिर जाकर कौम और मुल्क की खिदमत करें? नाज़रीन, हमारे माशरे में बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो कि किसी वोट के मोहताज नहीं होते, बल्कि वो खिदमत खल्क के जज्बे से सरशार होकर फ़ी सबीलिल्लाह भी लोगों की खिदमत सर अंजाम देते हैं। नाज़रीन, इसी किस्म के रवैये से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद आज हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। इनमें सबसे पहले मैं आपको तारुफ़ करवाती चलूँ मसूद अहमद सदीकी साहब, जो माशाल्लाह बड़ी रूहानी शख्सियत भी हैं और काफ़ी अरसे से एक इदारा या आप NGO कह लीजिए चला रहे हैं। हम इनसे सवाल करते हैं कि इनके दिल में एक ऐसा ख्याल आया कि वो लोगों की खिदमत के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाएं और फिर उसमें लोगों के ताउन के साथ मुल्क और कौम की खिदमत करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ख्याल मुझे इसलिए ये पैदा हुआ कि मैं इधर लाहौर में पढ़ता था FA की तालीम FA में। तो उस वक्त मुझे एक रूहानी इशारे के ज़रिए मैं एक बुज़ुर्ग हस्ती के उनसे निस्बत इख्तियार की बैत हुआ। उनकी तरबियत में आकर जो मुझे फैज़ हुआ उनसे या रूहानी करम नवाज़ी उनकी तरफ से हुई, उस वजह से जो सही मुसलमान का अक़ीदा होना चाहिए वो मुझे वहाँ से अता हुआ और यकीन और तवक्ल अल्लाह ताला की ज़ात पर हुआ। और मैंने अपने पीर साहब को देखा कि उनका अल्लाह पर कैसा तवक्ल है, कैसे काम करते हैं। हर वक्त वो लोगों की फलाह बहबूद में रहते हैं, लोग उनसे दुआएं करवाने आते हैं और बीमार उनसे शफा हासिल करते हैं, रूहानी फैज़ हासिल करते हैं। तो ये जब मैंने उनकी सोबत में रहकर ये सारी चीज़ें अपनी आँखों से देखीं कि उनको कोई किसी किस्म का फ़िक्र नहीं है दुनियावी कामों में, कोई उनको घर बार का फ़िक्र नहीं है। तो हज़ारों लोग जो हैं वो सुबह शाम रश लगा हुआ है। रात को भी हम 1-2 बजे जाते थे कभी कभी, तो उस वक्त भी वो मेहमान नवाजी हो रही होती थी, तो कोई काम नहीं था। तो लोग आकर ख़ुद ही नजराने वहाँ पेश किया करते थे खुशी के साथ। तो यही उनको देख कर उनसे रूहानी फैज़ हासिल करके तो ये दिल में सोचा कि ये दुनिया तो चंद रोज़ा है, ये फ़ानी दुनिया है। तो इस फ़ानी दुनिया में इंसान दुनिया हासिल करने के लिए लगा हुआ है, तो ये एक हम फजूल सी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इसका आखिरत में कोई हिस्सा ना होगा। तो उनकी ज़ेरे तरबियत रह कर जो है वो हमने भी उनको देखा देखी जो है एक रूहानी हुक्म से फिर ये काम शुरू कर दिया हमने। और उस वक्त तो नहीं इन चीज़ों का पता था ज़्यादा, क्योंकि उम्र छोटी थी, लेकिन कैफियत और हालत ये हो गई थी कि अगर हमारे पास पैसे हैं तो मैंने देखना कि इसके पास कपड़े नहीं हैं, इनके पास फटे हुए कपड़े हैं, या फ़लाँ खातून जो या एक मर्द है वो अपने बच्चों को साथ लेके जा रहे हैं, उनके पाँव में जूतियाँ नहीं हैं। तो एकदम वो दिल को एक महसूस होता था कि इनके पास नहीं है, ये भी हमारे मुसलमान भाई हैं या गरीब आदमी हैं, ये नहीं लेके दे सकते। तो वो इस तरह वो जो मेरे हिस्से की जो प्रॉपर्टी थी ज़ुम्मे थी, तो वो मैं उन लोगों पर वो उनको बुला कर उनको दे दिया करता था सारी चीज़ें। तो लोग हैरान होते थे कि ये एक इतनी छोटी उम्र में 18-19 साल का लड़का जो है ये किस तरह की ज़िंदगी गुजारने लग गया। तो ये इतनी वो उस फैज़ की ये वजह थी कि ये कैफियत और दिल की हालत ऐसी हो गई थी, ईमान इतना मजबूत हो चुका था कि अल्लाह की राह में ख़र्च करने से माल घटता नहीं है। ये जब अल्लाह ताला फरमाता है तो हम क्यों ये उसके रास्ते में कंजूसी करते हैं, उसको कमाने की फ़िक्र लगी हुई है। और हमारे सामने लोग मर रहे हैं तो हम देखने में ये आता है कि लोगों के अगर प्लाट या कोई चीज़ ख़रीदी हुई है वो उसके काम नहीं आई। तो जो आखिरत में काम आने वाली चीज़ है, अल्लाह को जिसके रज़ा हासिल होती है, तो वो बस ज़हन में एक ईमान समझे ये पुख्ता हो गया। तो उस रूहानी तरबियत की वजह से फिर ये हमें ये बात पहुंची कि ईमान लाने के बाद सबसे अल्लाह को जो पसंद बात है ना वो मखलूक खुदा की खिदमत ही होती है।
अच्छा صدیقی صاحب، آپ مجھے یہ بتائیں کہ ماشاءاللہ 30 سال سے آپ اس طرح سے لوگوں کی خدمت کرتے پھر رہے ہیں، اور آل اوور دی پاکستان، بلکہ پاکستان نہیں، پاکستان سے باہر بھی آپ ماشاءاللہ ایک اچھا نام بنا چکے ہیں. تو اگر آپ کے سامنے یہ فرمائش رکھی جائے کہ آپ کو کسی بھی جماعت کی طرف سے الیکشن کا ٹکٹ دیا جاتا ہے کہ آئیں اور ہماری طرف سے آ کے آپ الیکشن لڑیں، تو کیا آپ یہ پیشکش جو ہے قبول کریں گے؟ یہ اس میں یہ دو اس کے رخ ہیں کہ ایک تو بہتری بھی ہو سکتی ہے، جس کی نیت انسان پہلے سے اچھا ہوتا ہے، خدمت کرنے کے موقع زیادہ مل جاتے ہیں اسے. تو دوسرا اس میں ہم دیکھتے ہیں سیاست کا جو حال ہے وہ اتنا خراب ہو چکا ہے کہ جھوٹ، بہتان اور عزت اچھال دیتے ہیں لوگ، بہت اس طرح کی جو عام ایک مسلمان کو زیب ہی نہیں دیتی باتیں، وہ اتنی زیادہ آ چکے ہیں کہ عام شریف آدمی، نیک آدمی جو ہے نا، وہ اس طرف آنے سے ڈرتا ہے. لیکن وہ ہے تو یہ جہاد آنا تو چاہیے کہ ہر فیلڈ میں کام کرنا چاہیے، ہمارے سیاستدانوں کو اس طرح کرنا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے سیاستدان یا حکومت کم از کم ایسے لوگوں کو خود چنیں، کیونکہ اسلام میں یہ ہے کہ جو لوگ آلریڈی اچھے کردار کے حامل ہیں، جو حرام نہیں کھاتے، جھوٹ بھی نہیں بولتے، کسی پر بہتان بازی نہیں کرتے، تو ایسے لوگ اگر آئیں گے تو اس میں سب سے بڑی بہتری میں سمجھتا ہوں کہ یہ آئے گی کہ اگر ایک مخالف آدمی بھی اچھا کام کرتا ہے نا، تو وہ جو صحیح بنیادی نیک آدمی ہے نا، وہ اس کی مخالفت نہیں کرتا، وہ اس کی مخالف آدمی کی تعریف کرے گا کہ اس میں چیز میں اختلاف ہے ہمارا، لیکن یہ کام حکومت نے اچھا کیا ہے، تو اس کی تعریف کرے گا. تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ سیاست کا حال ایسا کہ حکومت جتنے مرضی اچھے کام کرے تو یہ دینی جماعتوں کے رہنما بھی جو ہیں وہ اس کی برائی بیان کرتے تھکتے نہیں ہیں. تو وہی لوگ جب حکومت میں آتے ہیں تو وہ ان کی بھی کارکردگی ویسی ہوتی ہے، ایک دوسرے پہ الزام تراشی ہوتی رہتی ہے. تو عام لوگ جو ہیں وہ پریشان ہوتے ہیں، ان کو کوئی نہیں پتہ چلتا کہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں، کیا سیاست ہے، بلکہ یہاں سیاست کو جھوٹ کا نام ہی سمجھا جا رہا ہے کہ جو سیاسی بیان ہے یہ. ناظرین، اس وقت ہمارے پاس ڈاکٹر ذوالفقار علی گل صاحب تشریف رکھتے ہیں. یہ اس ادارے کا ایک بہت اہم حصہ بھی ہیں. ان سے ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ این جی اوز کے بارے میں کچھ جو ہے آراء اس لحاظ سے بھی غلط سمجھی جاتی ہیں کہ کسی بھی قصے کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. حالانکہ ہمارے اسلام مذہب میں تو پردہ پوشی کا حکم دیا گیا ہے، لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ این جی اوز ایسی بھی تھیں جنہوں نے مختلف کیسز کو جو کہ ہائی لائٹ کرنے کے قابل نہیں تھے، انٹرنیشنل لیول پر بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا، جس میں مختارہ مائی کیس اور اس طرح کے ڈیفرنٹ کیسز ہیں. تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ این جی اوز نے اپنا اس قسم کا معیار کیوں ڈیولپ کر لیا ہے کہ لوگ ایوائڈ کرنے لگ گئے ہیں؟ اس میں جو ہے ایکسپلائٹیشن اور اوور ایشو بنانا تو ذاتی مقاصد کے لیے ہوتا ہے. اس میں وہ این جی اوز جو ہیں وہ ذاتی سپورٹ لیتی ہیں اپنے مفادات کے لیے. ایکچولی وہ عزت نفس بھی مجروح ہو رہی ہوتی ہے اس مظلوم کی بھی. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمیں جو ہے وہ ہمارے چیئرمین صاحب کی طرف سے ایک لمیٹیشنس دی جاتی ہیں ایک دائرہ کار میں رہ کے. تو یہ طریقہ ہم اس کو اچھا نہیں سمجھتے، اتنے بڑے لیول پہ کسی مظلوم کو لے کے جانا پبلک میں. ناظرین، اس وقت ہم سید مشتاق احمد زیدی صاحب کے پاس بیٹھے ہیں. آپ ہائی کورٹ کے وکیل ہیں. ابھی ہم این جی اوز کے حوالے سے بات کر رہے تھے. ڈاکٹر صاحب نے بھی یہ کہا کہ اس قسم کی تشہیر جس سے بدنامی ہو بجائے کہ مظلوم کی اس میں داد رسی ہو، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ الٹا اور یہ چیز ہائی لائٹ ہو جاتی ہے اور وہ مظلوم مزید مظلوم ہو جاتا ہے. تو چونکہ آپ وکیل ہیں اور میں سمجھتی ہوں کہ اس قسم کے جو واقعات ہوتے ہیں اس میں وکلا کا بھی بڑا ہاتھ ہوتا ہے. وہ کسی چیز کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کر کے دکھا دیتے ہیں اور یا صرف کیس کو جیتنے کے لیے بھی وہ اس چیز کا بہت سہارا لیتے ہیں. تو اس قسم کا رویہ جو معاشرے میں روا ہے وکلا کی طرف سے، تو کیا یہ رویہ جائز ہے؟ تھینک یو ویری مچ بخاری صاحبہ. دراصل ہماری این جی او جو ہے جن کے زیر سایہ ہم چیئرمین صاحب مسعود احمد صدیقی صاحب کے کام کرتے ہیں، انہیں جب بھی پوری ملک میں سے کوئی بھی لیٹر وصول ہوتا ہے کہ فلاں شخص مظلوم ہے، اس کا کوئی پیروی کرنے والا نہیں ہے، وہ بے گناہ جیل میں پڑا ہوا ہے، یا فلاں لیڈیز جو ہے اس کے ساتھ ظلم ہوا ہے، کسی کرائسس کا شکار ہے، یا کوئی دیوانی مقدمہ ہے تو اس میں وہ فیس ادا نہیں کر سکتا، تو ان کے آرڈر پر ہم اپنی طرف سے اپنی جیب سے پیسہ خرچ کر کے وہاں پر پہنچتے ہیں. دور دراز علاقوں میں، لاہور میں، فیصل آباد میں، رحیم یار خان، صادق آباد، پاک پتن، جہاں کا بھی کیس ہوتا ہے ہم اپنی طرف سے چارجز لگا کر وہاں پر جاتے ہیں.
اور ان کے کیس کی ڈٹ کر پیروی کرتے ہیں اور اس کی کوئی تشہیر نہیں چاہتے. نہ کبھی ہم نے اخبارات میں دیا ہے نہ کبھی رسالوں میں دیا ہے, صرف خدمت خلق کے جذبے سے کہ چلو مظلوم کا کوئی تو ساتھ دے اس ملک میں رہتے ہوئے, جہاں ہر وکیل اپنی تجوریاں بھرنے پر لگا ہوا ہے. ہم ایسی کوئی بات نہیں ہے, ہم لوگوں کو, مظلوم لوگوں کو مدد پرووائڈ کرتے ہیں. لیکن ظفیر صاحب, آپ اس رویے سے اتفاق تو کرتے ہیں نا کہ اس قسم کے جو واقعات ہو جاتے ہیں جس میں خاص کر تعلق خواتین سے ہوتا ہے, وکلا بھی کچھ اس قسم کے دلائل یا اس قسم کی وہ باتیں کر جاتے ہیں کہ محض اپنا کیس جیتنے کے لیے اگلے انسان کی عزت کا ان کو کوئی خیال نہیں ہوتا ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیا یہی رویہ روا رکھنا چاہیے یا اس میں کوئی چینجنگ آنی چاہیے؟ آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ نے بالکل بجا فرمایا, رویہ یہ نہیں ہونا چاہیے. لیڈیز جو ہیں وہ ہمارے لیے قابل صد احترام ہیں, ہمیں ہر چیز کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے. لیڈیز کی عزت نفس جو ہے وہ اگر ہم مجروح کریں گے تو پھر ہم اچھے انسانوں میں شمار نہیں ہو سکتے. ہم تو کریم آف دا کنٹری ہیں, ہمیں چاہیے کہ لوگوں کے احساسات کی پروٹیکشن کریں, لوگوں کے جو حقوق ہیں ان کی پروٹیکشن کریں. تو ہمارا کوئی بھی کام ایسا نہیں ہونا چاہیے جس سے کسی کی دل آزاری ہو. ہم نے مظلوم کی مدد کرنی ہے, نہ کہ ظالم کی مدد کرنی. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ ضلع ہما صاحبہ تشریف رکھتی ہیں. آپ نے اپنی ہول لائف ڈفرینٹ قسم کی آرگنائزیشن یونیسیف میں, WHO میں اور ابھی بھی آرگنائزیشن کے ساتھ یہ کام کر رہی ہیں. انہوں نے انسانی خدمت کا جو بیڑا اٹھا رکھا ہے. ہم ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ اصل لیڈر کون ہوتا ہے, حقیقی لیڈر نیشن کا کسے ہونا چاہیے؟ ماشاءاللہ سے اتنے عرصے سے کام کر رہی ہیں, تو اب تک انہوں نے کیا اس چیز سے گین کیا ہے؟ لیڈرشپ کے بارے میں ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ بہت شکریہ نادیہ, اٹس اے ویری گڈ کویسچن جو آپ نے میرے ساتھ کیا. جیسے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ بیسیکلی میں سوشل ورکر ہوں اور 2002 میں نے ماسٹرز کیا ان سوشل ورک میں, اور میرے دل میں یہ جذبہ تھا کہ میں کچھ انسانیت کے لیے کرنا چاہتی ہوں. یہی جذبہ لے کے میں نے ڈفرینٹ نیشنل انٹرنیشنل آرگنائزیشنز میں کام کیا. وہاں پہ کام کر کے مجھے یہ لگا کہ ہم کسی ایک فیلڈ میں کام کرتے ہیں. جیسے میں نے یونیسیف میں کام کیا, وہاں پہ ہمارا پروگرام تھا کہ بچوں کے لیے ہم حفاظتی ٹیکہ جات کا اہتمام کرتے تھے. اس پروجیکٹ سے ہٹ کے آپ کسی پروجیکٹ میں کام نہیں کر سکتے تھے. لیکن اگر کسی کو امداد کی ضرورت ہے, لیگل کاؤنسلنگ چاہیے یا ایجوکیشن چاہیے, تو اس کے لیے لوگوں کو ایک لمبے پروسیس سے گزرنا پڑتا تھا. کئی لوگوں کو اس NGO کا بعض ایسے بھی پروجیکٹس ہوتے تھے, ویری سوری ٹو سے یہ کہتے ہوئے کہ ایسے ہمارے پاس پروجیکٹس تھے بعض NGOs میں جو صرف پیپرز تک محدود تھے, لیکن ریالٹی میں وہ انسٹیٹیوشنز کہیں نظر نہیں آتے تھے, نہ ہی لوگوں کی ہیلپ ہوتی ہوئی نظر آتی تھی. تو میرے اندر جو تھرسٹ آف سروس آف دی ہیومن بینگ ہے کہ خدمت خلق کی جائے, وہ جو جذبہ تھا اس نے مجھے مجبور کیا کہ میں کچھ واقعی کچھ ایکچوئل فارم میں کروں. تو میں نے یہ NGOs جو کہ نام نہاد NGOs ہیں, میں نے انہیں ایک طرف کیا اور خود سے فیلڈ میں نکلنا شروع ہوئی, اور میں نے اسکولس کے پروجیکٹ سے کام شروع کیا کہ بچوں میں اخلاقیات کی تربیت کی جائے. اس میں مجھے بہت سے ایسے بچے ملے جن کے پاس ایجوکیشن کے لیے اسکالرشپ کی انہیں ضرورت ہے لیکن ان کو نہیں مل رہا. کچھ ایسی بچیاں تھیں کہ جو اپنا روزگار سٹارٹ کرنا چاہتی تھی, لائک ان کو ایک سلائی مشین کی ضرورت تھی جو کہ انہیں نہیں مل رہی تھی, اور وہ بہت فیڈ اپ ہو چکی تھی. وہ لمبے جو پروسیسز ہیں ان کو کنٹینیو نہیں کر سکتی تھیں. تو مجھے ایک عام سی ایک خاتون نے بتایا کہ میڈم آپ اس طرح سے کام کرتی ہیں, تو آپ کیوں نہیں آپ لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن والوں سے ہیلپ مانگے. آئی واز کوائٹ سرپرائزڈ کہ میں نے لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا اس وقت کوئی ایسا بینر نہیں دیکھا, کوئی پیمفلٹ نہیں دیکھا. تو ایک لوکل ایک لے مین جو ہے, ایک وومن, وہ مجھے اس فاؤنڈیشن کے متعلق بتا رہی ہے. بہرحال ان کے جو چیئر پرسن ہے جناب مسعود احمد صدیقی صاحب, میں نے جسٹ ایک ان کو لیٹر لکھا, ایک ریکویسٹ لکھی کہ ہمارے ایریے میں اس طرح سے لوگ غریب ہیں, ان کو میڈیکل فیسلٹیز نہیں ہیں, بچوں کے لیے ایجوکیشن کا کوئی پراپر سسٹم نہیں ہے. کچھ خواتین ایسی ہیں دے نو ویری ویل کہ ہاؤ دے کین ایجوکیٹ دا پیپل, ٹیکنیکل ایجوکیشن کی ضرورت ہے, کوئی دستکاری اسکول نہیں ہے, تو آپ کچھ ہیلپ کر سکتے ہیں. بٹ نادیہ آئی ایم کوائٹ سرپرائزڈ ایٹ دیٹ ٹائم کہ میری جسٹ ایک کال پہ انتہائی جو ہے کنسلٹنٹ وہ آگے, ان میڈیسنز ان کے پاس موجود تھیں, اور وہ کیمپ تقریباً 2-3 دن ہمارے علاقے میں لگا رہا. اس کے بعد صدیقی لسانی سرکار صاحب نے فوراً اس علاقے کا سروے کروایا, اور جن خواتین کے میں نے نام ریپرزینٹ کیے ان لوگوں کو سلائی مشینیں پرووائڈ کی گئیں, ایجوکیشن جو ہے سینٹرز وہاں پہ ڈیولپ کیے گئے, اور پورے علاقے نے فیل کیا کہ واقعی پریکٹیکل فارم میں کوئی کام ہو رہا ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن, اس کے بعد میں نے اپنی جتنی بھی سروسز ہیں, آئی ڈیسائیڈڈ مائی بیسٹ کہ میں یہ سروسز لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن کو کنٹریبیوٹ کروں گی. اور الحمدللہ مجھے 6 سال ہو گئے ہیں اس فاؤنڈیشن کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہوئے, اور میں سمجھتی ہوں کہ اس فاؤنڈیشن میں, یہ وہ فاؤنڈیشن ہے جو پیپرز میں نہیں, جو اخباروں میں نہیں, بلکہ یہ لوگوں کے دلوں میں بستی ہے.
آپ سے لیڈرشپ کے حوالے سے بھی بات ہو رہی تھی, تو وہ لیڈرشپ والی بات, کون سا حقیقی لیڈر؟ میں سمجھتی ہوں کہ عوام کے حقیقی لیڈر وہی ہو سکتے ہیں کہ جو عوام کے اندر رہتے ہیں. اگر آپ کانفرنسز میں بیٹھے ہیں اور آپ اچھی اچھی میٹنگز اٹینڈ کر رہے ہیں تو آپ نہیں جانتے کہ ایک گھر میں جو ایک بچی ہے اس کے کیا مسائل ہیں, یا آپ کے علاقے میں پڑوس میں جو خاتون ہے یا ایک مرد ہے وہ کن مسائل سے دو چار ہے. آپ کو یہی نہیں پتہ کہ ضرورت کی اشیاء کا کیا ریٹ ہے, تو آپ وہاں پہ پریس کانفرنس میں جا کے کیا کریں گے. میرے خیال میں عوام کے حقیقی نمائندہ وہ ہوتے ہیں کہ جو عوام کے دلوں میں بستے ہیں اور اسی ماحول میں رہتے ہیں. اس حوالے سے جناب مسعود احمد صاحب کی میں بہت اچھا میں نے یہ فیل کیا کہ آپ جب بھی کسی کو کوئی پرابلم ہوئی, پریشانی ہوئی, آپ نے ہیلپ کی. اور نادیہ ایک بات جو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ایک لیڈر ایسا ہونا چاہیے کہ جو ہر طرح کے لوگ اس کے ساتھ تعاون کر سکیں. جناب جو مسعود احمد صدیقی صاحب ہیں, ان کے پاس صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ ہر مذہب, ہر مکتبہ فکر کے لوگ جو ہے وہ آتے ہیں, اور میں سمجھتی ہوں ایک لیڈر کو ایسا ہی ہونا چاہیے. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ ڈاکٹر شفقت حسین تشریف رکھتے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں خدمت خلق کے حوالے سے, انسانی محبت کے حوالے سے. ہم ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ کیا ایسا لائے عمل اختیار کیا جائے کہ جس میں ہم بہتر انداز میں اپنے لوگوں کے ساتھ محبت اور ان کی خدمت کر سکیں. تو ڈاکٹر صاحب, اس بارے میں آپ کیا کہنا پسند فرمائیں گے؟ نادیہ صاحبہ, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آج کل جو رویہ ہے لوگوں میں نفسا نفسی ہے, پریشانی ہے, تو بطور ڈاکٹر ہمارا رویہ مریضوں کے ساتھ ایسا پیار محبت والا ہونا چاہیے تاکہ ان کی پریشانیاں کم ہو سکیں اور ہم ان کو ہر طرح سے رہنمائی دیں. اور اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی بیماریاں کم ہوتی ہیں اور ان کو علاج کی جو سہولت ہے وہ جلد از جلد مہیا ہوتی ہے اور اس کا اثر بھی ہوتا ہے ان کے. اچھا, ایک منٹ, اب یوں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک آپ ماشاء اللہ کارڈک سرجن ہیں میو ہاسپٹل میں. ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ جب ٹیسٹ وغیرہ ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں, وہ تو خرچے جو ان کے ٹیسٹ کے آتے ہیں وہ تو آتے ہی ہیں, لیکن اس کے ساتھ فیسز اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ ایک عام بندے کے لیے اس فیس کا افورڈ کرنا ناممکن ہوتا ہے. اور چونکہ آپ کا تعلق دل کے شعبہ سے ہے تو آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ ایک ایسا بندہ جو پہلے سے دل کے مرض میں مبتلا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ اس کے اندر میں اپنے آپ کو بہتر طریقے سے اپنا علاج کروا سکوں, تو ایک اتنی فیسیں جب سنتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ بجائے کہ بہتری کی طرف آئے, اسے یہ پتہ ہے کہ جی اتنا میرا پیسہ لگ رہا ہے, یہ کہاں سے آئے گا, کیسے پورا ہوگا, تو میرا نہیں خیال کہ وہ ریکوری کی طرف جاتا ہے بلکہ مزید وہ جو ہے گہرائی اور پستی کی طرف آ رہا ہوتا ہے اپنی بیماری کی طرف. تو اس بارے میں آپ کیا کہنا پسند فرمائیں گے, کیا مدد ہونی چاہیے اب ڈاکٹر حضرات کی طرف سے؟ یہ بالکل صحیح ہے کہ اگر ان کو زیادہ اخراجات کا سامنا کرنا پڑے تو ان کو پریشانی میں اضافہ ہوتا ہے. تو ایسا پرائیویٹ ہسپتالوں میں ہوتا ہے اور سرکاری ہسپتالوں میں, خاص طور پہ جہاں میں کام کرتا ہوں میو ہسپتال میں, وہاں جو فری علاج ہوتا ہے ان کا, جتنے بھی پیشنٹ آتے ہیں, تو اگر ان کے پاس پیسے نہیں بھی ہیں, کم ہیں ان کے وسائل, تو وہاں وہ اپنا علاج کروا سکتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب ایک چیز مزید آپ سے پوچھنا چاہوں گی, آپ نے کہا جی سرکاری ہاسپٹلز میں ایسا نہیں ہوتا اور جو پرائیویٹ سیکٹر میں ایسا ہوتا ہے, لیکن یہ بھی تو حقیقت ہے کہ جو صبح کے ٹائم سرکاری ہاسپٹل میں بیٹھتے ہیں آپ جیسے ہی شام کو پرائیویٹ ہاسپٹلز میں ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں سے تو آپ گورنمنٹ کی لے رہے ہیں تنخواہیں اور وہ ویسی ارننگ نہیں ہو رہی ہے جو پرائیویٹ میں ہو رہی ہے, تو وہ رہی صحیح کسر آپ پرائیویٹ سیکٹر میں نکال دیتے ہیں. تو یہ بھی تو آپ ہی کے جیسے ڈاکٹرز ہیں جو یہ کام کرتے ہیں, تو ان کو کیا میسج آپ کنوے کرنا چاہیں گے؟ بات یہ ہے کہ جو پرائیویٹ پریکٹس میں وہاں مریض جاتے ہیں وہ اتنا افورڈ کر سکتے ہیں کہ ان کی وہ فیس ادا کر سکیں اور وہاں پر علاج کروا سکیں. ایسے مریض جو وہاں علاج کروانا پسند کرتے ہیں وہ ادھر سرکاری ہسپتالوں کا رخ نہیں کرتے. اور اس چیز سے ڈاکٹر حضرات بینیفٹ لیتے ہیں کہ یہ جان بوجھ کے آئے ہیں تو مزید ان سے لیا جائے, ایسا ہی ہے؟ نہیں, بینیفٹ تو نہیں لیتے. بہرحال یہ ہے کہ انہوں نے بھی اپنی پرائیویٹ پریکٹس کرنی ہوتی ہے اور بینیفٹ تو نہیں ہے. بہرحال یہ ہے کہ ان کا کام ہے وہ. جی, تھینک یو ویری مچ. مجھے لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام جو ہماری میڈیکل ونگ ہے اس میں کام کرتے ہوئے تقریباً 7 سال ہو چکے ہیں, اور اس کے تحت ہم نے بہت سارے غریب مریضوں کا علاج بھی کروایا ہے. ادھر بھی کرتے ہیں اور جن کو ضرورت آپریشن کی ہوتی ہے ان کو ہسپتال میں
मुफ्त ऑपरेशन करवाते हैं उनका और इलाज भी करवाते हैं। और इस सिलसिले में तकरीबन हमने काफ़ी मरीज़ों का मुफ्त इलाज करवाया है, ख़ास तौर पर मेरे अस्पताल में जहाँ दिल के ऑपरेशन भी मुफ्त होते हैं। और इसके अलावा भी किसी भी शोबे में मरीज़ों को ज़रूरत पड़ी है अगर स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की, तो जो हमारे दूसरे पीर भाई और इस वेलफेयर फाउंडेशन के तहत काम करते हैं या इससे ताल्लुक़ रखते हैं, वो इसी तरह मरीज़ों की रहनुमाई करते हैं और जो भी उनके पास जाता है उनको तिब्बी सहूलियत फ़राहम करने में उनकी मदद करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हम डॉक्टर शाज़िया साहिबा के पास बैठे हैं। इनसे हम ये सवाल करते हैं कि क्या इंसानियत की खिदमत का जज्बा जब भी आपके दिल में उभरता है तो उसके लिए क्या आपको किसी ऑर्गेनाइजेशन की ज़रूरत होती है कि इनफरादी लेवल पर भी आप किसी की मदद कर सकते हैं? खिदमत खल्क करने के लिए वैसे तो आप चाहें तो अकेले भी कर सकते हैं, लेकिन ये होता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन के तहत आपको एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है और एक प्रॉपर वे मिल जाती है, आप आगे भी रेफ़र कर सकते हैं, आपका पूरा एक चेन होती है। जैसे अब मैं डॉक्टर हूँ, मेरे पास आम पेशेंट्स आते हैं, उसके अलावा कुछ ऐसे मरीज़ भी आते हैं जिनको रूहानी इलाज की ज़रूरत होती है, जो कि मैंने अब इतने अरसे में देखा है। और यहाँ पे आम ख़वातीन वो गलत आमिलों के पास चली जाती हैं और उसका गलत उनका उल्टा नुकसान हो जाता है। तो हमारे पास ऐसे होते हैं कि हम रूहानी इलाज के ज़रिए वो ठीक भी हो जाती हैं, उसके अलावा उनको एक दिली और कल्बी सुकून भी मिलता है और वो अपने घर की भी बेहतर वो मतलब इस्लाह कर सकती हैं। नाज़रीन, एक मज़ीद आपकी थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन देते चलें कि डॉक्टर शाज़िया के जो हस्बैंड हैं डॉक्टर अरशद, माशाल्लाह ना सिर्फ ये MBBS डॉक्टर हैं, ENT स्पेशलिस्ट होने के साथ साथ ये रूहानियत के ज़रिए भी लोगों का इलाज करते हैं। तो हम इनसे ये सवाल करते हैं कि रूहानी इलाज में और इस तरह दूसरा एलोपैथिक तरीका इलाज में क्या डिफरेंस है और लोग आजकल किस चीज़ को ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं? अभी डॉक्टर शाज़िया ने कहा जी कि कुछ आमलों के पास जाने की वजह से लोगों के ईमान कमज़ोर हो चुके हैं और वो मिसलीड करते हैं। तो ये किस किस्म का इलाज है कि जिन्हें ये रूहानियत का नाम दे रहे हैं? हदीस पाक की रोशनी में बीमारी के इलाज के 3 तरीक़े हैं। पहला है दवा के ज़रिए इलाज, दूसरा है दुआ, अल्लाह पाक से दुआ की जाए, और तीसरा है सदका। रूहानी इलाज दरअसल ये दुआ की यही एक शक्ल है। तो हमारे यहाँ चूँकि दुआ के मामले में ये नहीं देखा जाता कि दुआ करने वाला कौन है, लोग जो जाली पीर हैं और आमिल हैं उनके पास जाके दुआएं करवाते हैं, हालांकि उनकी अपनी अमली ज़िंदगी जो है वो इस्लाम से बहुत दूर होती है। तो मैं चूँकि लासानी वेलफेयर फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम अपने मुर्शिद करीम लासानी सरकार के तवस्सुल से बैठा हूँ और आपके अहकामात की रोशनी में मैं रूहानी इलाज करता हूँ, दम करता हूँ आपके बताए हुए तरीक़े से। एक तो ये है कि जो तरीक़ा आपने मुझे बताया हुआ है उसके मुताबिक इलाज करता हूँ, और दूसरा ये है कि ये इसमें अल्लाह के पाक और वली कामिल और मुर्शिद अकमल की तवज्जो और दुआओं का असर होता है, जिससे कबूलियत बहुत बढ़ जाती है। यानी जो काम अल्लाह ने मरीज़ को शिफ़ा तो देनी अल्लाह ने देनी है, क्योंकि इलाज करना इंसान का काम है, शिफ़ा देना अल्लाह का काम है। और इंसान को चाहिए कि दवा के साथ साथ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ भी करें। मैं दुआ भी करता हूँ, लेकिन दुआ का जो वसीला है अपने मुर्शिद करीम जो कि मुर्शिद अकमल हैं, उनको अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उनके वसीला से दुआ करता हूँ, तो अल्लाह ताला उनको मरीज़ों को शिफ़ा देता है। बहुत सारे मरीज़ मेरे क्लिनिक पे आते हैं जिनको मैं दम करता हूँ, और वो अल्लाह के करम से मुर्शिद करीम की दुआओं से वो अल्हम्दुलिल्लाह शिफायाब हो चुके हैं, और ये लोगों में रुझान बहुत बढ़ रहा है। क्योंकि ये जो इलाज है रूहानी और दम वगैरह का, ये हम फ्री करते हैं, इसके इव्ज़ हम किसी से कोई पैसा नहीं लेते। असल बात यह है अल्लाह महज अल्लाह की रज़ा के लिए और मखलूक खुदा की खिदमत के लिए से करते हैं, और इसलिए अल्लाह इसमें शिफा भी रखी है। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ फजल रहमान साहब तशरीफ़ रखते हैं। माशाल्लाह ये इस इदारे के साथ मजहबी जो डीलिंग होती है उसको ये टैकल करते हैं, लेकिन आजकल हम अपने माशरे में देख रहे हैं फ़िरका वारियत अपना ज़ोर पकड़ती जा रही है। एक फ़िका दूसरे फ़िके को जो उसमें कीड़े निकालता है, हम क्यों एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालने पर तुले हुए हैं। इन तमाम बातों का जवाब हम लेते हैं फजलुर रहमान साहब से कि इन्होंने अपनी खिदमात किस तरह से इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की तरफ सर्व की हैं। जी
थैंक यू नादिर। सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि आज हम जो मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों में बटे हुए हैं और मजहबी मुनाफरत की ये जो जहर है ये तेज़ी से हमारे माशरे में फैल रहा है, जिससे मस्बत रवैये जो हैं वो बदस्तूर जो है आस्ता आस्ता ख़त्म हो रहे हैं। तो आज ज़रूरत इस अमर की है कि हमें इस फ़िरका वारियत से निकालने के लिए और मजहबी मुनाफरत की इस ये जो जहर है जो हमारे माशरे के अंदर जो बड़ी तेज़ी के साथ पेनिट्रेट हो रहा है, इसको हम किस तरह बाहर निकालें। तो इसके लिए मैं अर्ज़ ये करूँगा कि हमें उन रवैयों की तरफ लौटना पड़ेगा जो हमारी जो बुनियाद हैं, और हमारी बुनियाद जो है वो दरअसल असल में है अल्लाह की मोहब्बत है। मैं ये समझता हूँ कि जो हम ये आज फ़िरक़ों के अंदर बैठे हुए हैं या मजहबी मुनाफरत की तरफ हम तेज़ी से जा रहे हैं, ये अल्लाह से, उसकी तलीमात से और दीन से दूरी का नतीजा है। कोई भी मज़हब, कोई भी जो पैगम्बर अंबिया अलैहिस्सलाम आए हैं, किसी ने भी इस बात की तालीम नहीं दी है कि हम दूसरी इंसानियत को का मर्डर करें, ख़ुदकश हमले करें, और किसी भी मज़हब के अंदर इसकी गुंजाइश नहीं है। आज ज़रूरत जो है वो इस चीज़ की है कि हमें ऐसे जो बताने वाले लोग हैं कि जो मुतदिल सोच रखते हैं, जो मुआशरे को एक बड़ी हमदर्दी की और मोहब्बत की निगाह से देखते हैं, उन लोगों को हम प्रमोट करें, उन लोगों को हम आगे लेकर आएँ, ताकि उन लोगों के मस्बत रवैयों की वजह से जो मुआशरे के अंदर एक पॉजिटिव चेंज आएगा, वो फिर हमें इस फ़िरकावारियत की जो दौड़ है से बाहर निकालेगा। जब हमें तालीम ये दी जाएगी कि आपने इंसानियत की खिदमत करनी है, आपने इंसानियत से मोहब्बत करनी है, आपने तहम्मुल और बर्दाश्त से काम लेना है, आपने किसी को कोई शिद्दत का निशाना नहीं बनाना है, तो जब ये रवैया हमें माशरे को मिलेगा तो उससे ऑटोमेटिकली जो है वो मुनाफरत भी ख़त्म होगी और फ़िरकावारियत भी ख़त्म होगी। अब मैं ये कहना चाहूँगा कि जब से हम लोग देखते हैं कि जब भी कोई मामला हमारे सामने आता है तो हमें उसका हल तलाश करना होता है। आज भी जिस तरह हमारी एनजीओ काम कर रही है इस हवाले से, और लासानी वेलफेयर फाउंडेशन के तहत एक बाकायदा तौर पे एक ग्रुप तश्कील दे दिया गया है, एक ऑर्गेनाइजेशन तश्कील दे दी गई है कि जो पूरे पाकिस्तान में जिसने इसका सर्वे किया है, उन तमाम मामलात को देखा है, उन तमाम चीज़ों को उन्होंने ऑब्ज़र्व किया है जिसकी वजह से ये मजहबी मुनाफरत जो क्यों पैदा हो रही है, फ़िरकावारियत क्यों पैदा हो रही है, और बैनुल मज़ाहब अमन इत्तेहाद जो इसकी बुनियाद रखी गई, इसका वाहिद मकसद ही ये था कि उन तमाम गलत फहमियों को जो मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के दरमियान मौजूद हैं, और उन तमाम गलत फहमियों को जो मुख्तलिफ मज़ाहब के दरमियान मौजूद हैं, उन तमाम का जो है वो डायलॉग के ज़रिए बैठ के उनका जो है हल तलाश किया जाए। और कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ये इरशाद फरमाते हैं कि हम तमाम मज़ाहब के दरमियान ये मुनाफरत ख़त्म इस तरह हो सकती है कि हम उन चीज़ों को इख्तियार कर लें जो हम सब में कॉमन है। अब अल्लाह की हम इबादत करते हैं, हम इंसानियत की अगर ये तजलील होती नहीं देख सकते हैं, तो उसके लिए हमें अहद करना होगा, हमें मिल बैठना होगा कि हम मिल बैठ के एक दूसरे के एहतराम की तरफ आएँ, एक दूसरे को बर्दाश्त करने की तरफ आएँ, एक दूसरे के एजुकेशन का हम एहतराम करें। तो सदीकी लासानी सरकार ने ये जो बैनुल मज़ाहब अमन इत्तेहाद की बुनियाद रखी, ये पाकिस्तान का इतना बड़ा इत्तेहाद है कि इससे पहले हम पूरी अगर तारीख़ उठा के देखें तो कभी भी हमने नहीं देखा है कि तमाम मज़ाहब और मुकातिब फ़िक्र और इंटरनेशनल एनजीओज़ हैं वो किसी एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठी हुई हों। तो ये मैं समझता हूँ कि इनकी शख्सियत का एक बहुत बड़ा असर है, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि जब भी किसी अल्लाह की मखलूक को इकट्ठा करने का मामला है तो उसके अंदर सूफिया एक बड़ा पॉजिटिव रोल जो है वो इसमें प्ले किया है। तो आज भी सूफिया का ये जो एक बहुत बड़ा इज्तिहाद है, ये अल्हम्दुलिल्लाह एक्टिवेट हो चुका है, और तमाम सूफिया की जो तालीमात हैं तसव्वुफ़ और मार्फत के हवाले से उसके फैज़ान को जो है बड़ी एक मुनज़्ज़म अंदाज में एक नेटवर्क के ज़रिए फैलाया जा रहा है। और मुझे ये बात आपको बताते हुए बड़ी खुशी भी और फ़ख्र भी महसूस हो रहा है कि ये पहली मरतबा पाकिस्तान के अंदर इस चीज़ को, नज़रिया को मसूद अहमद सिद्दीकी साहब ने ही इंट्रोड्यूस करवाया कि अगर हम एक मुस्तहकम माशरा चाहते हैं, अगर हम अपने रवैयों में मस्बत तब्दीली लाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें जो माशरे के साले लोग हैं, जो एक तकवा और परहेज़गारी रखने वाले लोग हैं, उनको हमें इकट्ठा करना होगा। और जब हम इन तमाम लोगों को इकट्ठा करेंगे और ये एक
ایک سالڈ میسیج جو ہے سوسائٹی کو دیں گے تو اس سے انہیں اندازہ ہوگا، یہ مغرب کی طرف بھی ہمارا میسیج جائے گا کہ مسلمان جو ہیں وہ تشدد پسند نہیں ہیں، وہ قطعی طور پہ کسی بھی انسان کا خون نہیں کرنا چاہتے ہیں. تو یہ تعلیم جو ہے جب تک یہ درگاہوں سے، خانقاہوں سے، آستانوں سے جس طرح صدیقی صاحب پھیلا رہے ہیں، جب تک اس کو نہیں پھیلایا جائے گا تب تک یہ جو تشدد پسندی ہے، یہ شدت پسندی ہے، یہ جو زہریلا لٹریچر ہے، یہ جو مساجد سے ہم اللہ کا احکامات کے بجائے. ناظرین، ابھی آپ نے مختلف لوگوں کی آراء سنی، وہ کس انداز میں معاشرے کی خدمت کر رہے ہیں، لیکن اس سلسلے میں ایک ہمارے ساتھ ایک بڑے ہی معصوم سے ہمارے دوست تشریف رکھتے ہیں، شبیر احمد. بڑے پیارے سے یہ بچے ہیں ماشاءاللہ، یہ نعت پڑھتے ہیں اور نعت کے ساتھ ساتھ یہ حمدیہ کلام بھی پڑھتے ہیں. میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو، میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو، تیری شان ہے جل جلالہ، تیری شان ہے جل جلالہ. اللہ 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 اللہ. تیری قدرتوں کا شمار کیا، تیری وسعتوں کا حساب کیا. اللہ اللہ، تیری وسعتوں کا حساب کیا. تو محیط عالم رنگ و بو، تیری شان ہے جل جلالہ. اللہ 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 اللہ. اتنا دیا سرکار نے مجھ کو، اتنی میری اوقات نہیں. یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ، یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ، مجھ میں تو ایسی بات نہیں. عشق شہبت سے پہلے مفلس و خستہ حال تھا میں جی، مفلس و خستہ حال تھا میں. نام محمد کے میں قربان، نام محمد کے میں قربان. اب وہ میرے حالات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ، مجھ میں تو ایسی بات نہیں. ناظرین، آپ نے آج کا ہمارا رویہ پروگرام دیکھا اور آپ نے دیکھا کہ اس سیٹنگ میں مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد اپنے اپنے حصے کا کام انسانیت کی خدمت سے سرشار ہو کر کس طرح سے ادا کر رہے ہیں. ناظرین، آج کے ہمارے پروگرام کا میسج بس اتنا ہی ہے کہ اگر ہم میں سے ہر شخص اپنے حصے کا ایک ایسا اچھا کام لے لیں کہ جس میں کسی دوسرے کی بھلائی ہے، تو میرا خیال ہے کہ ہم مقصد حیات کو پا لیں گے. ناظرین، اسی خوبصورت سے میسج کے ساتھ نادیہ بخاری آپ سے اجازت چاہتی ہے. اللہ حافظ.